اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن کریم کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر پر مشتمل اس مبارک پروگرام پیغام قرآن کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ممتاز معروف قاری جناب قاری نعمان نعیمی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور ان آیات بینات کی تفسیر کے لیے تشریف فرما ہے ممتاز معروف عالم دین علامہ محمد شہزاد مجددی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے ناظرین، قرآن کریم کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر سے اپنے قلوب و اذہان، اپنے ظاہر و باطن کو روشن اور منور کرتے ہیں۔ تلاوت قرآن کریم کے لیے ہمارے درمیان موجود ہیں ملک ممتاز و معروف قاری جناب قاری نعمان نعیمی۔ جی بسم اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الذین ينفقون اموالهم باللیل والنہار سرا وعلانیۃ فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون۔ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے، اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے۔ جو لوگ رات اور دن میں خفیہ اور اعلانیہ اپنے مالوں کو خرچ کرتے ہیں تو ان کے رب کے پاس ان کے لیے اجر ہے، نہ ان پر کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون۔ جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ قیامت کے دن اس شخص کی طرح کھڑے ہوں گے جس کو شیطان نے چھو کر مخبوط الحواس کر دیا ہو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ بائی سود ہی کی مثل ہے، اور اللہ نے بائی کو حلال کیا ہے اور سود کو حرام کیا ہے۔ سو جس شخص کے پاس اس کے رب کی طرف سے نصیحت آ گئی پس وہ سود سے باز آ گیا تو جو کچھ وہ پہلے لے چکا ہے وہ اس کا ہو گیا، اور اس کا معاملہ اللہ کے حوالے ہے، اور جس نے دوبارہ اس کا اعادہ کیا تو وہی لوگ دوزخی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ يمحق اللہ الربا ویربی الصدقات واللہ لا يحب كل کفار اثیم۔ اللہ سود کو مٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے، اور اللہ کسی نا شکر گنہگار کو پسند نہیں کرتا۔ ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاة واتوا الزكاة لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون۔ بے شک جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے اور نماز قائم رکھی اور زکوٰۃ دیتے رہے، ان کے لیے ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے، اور ان پر نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا والو، اللہ سے ڈرو اور باقی ماندہ سود کو چھوڑ دو اگر تم مومن ہو۔
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. پس اگر تم ایسا نہ کرو تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ سن لو، اور اگر تم توبہ کر لو تو تمہارے اصل مال تمہارا حق ہیں، نہ تم ظلم کرو اور نہ تم ظلم کیے جاؤ گے. وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ وَأَن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. اور اگر مقروض تنگ دست ہے تو اسے اس کی فراغ دستی تک مہلت دو، اور قرض کو معاف کر کے تمہارا صدقہ کرنا زیادہ بہتر ہے اگر تم جانتے ہو. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. اور اس دن سے ڈرو جس میں تم اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے، پھر ہر شخص کو اس کی کمائی کا پورا بدلہ دیا جائے گا اور ان پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها واشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
اے ایمان والو، جب تم کسی مقررہ مدت تک آپس میں قرض کا لین دین کرو تو اسے لکھ لیا کرو، اور تمہارے درمیان کسی کاتب کو عدل کے ساتھ دستاویز لکھنی چاہیے، اور جس شخص کو اللہ نے لکھنا سکھایا ہو اسے لکھنے سے انکار نہیں کرنا چاہیے، اور جس شخص پر قرض ہو لکھوانا اس کی ذمہ داری ہے، اور اس کو اللہ سے ڈرنا چاہیے جو اس کا رب ہے، اور اس قرض سے کچھ کم نہ کرے، اور اگر مقروض کم عقل ہو یا کمزور ہو یا وہ خود لکھوانے کی استطاعت نہ رکھتا ہو تو اس کا ولی سرپرست عدل سے لکھوا دے، اور تم اپنے مردوں میں سے دو کو گواہ بنا لو، پھر اگر دو مرد نہ ہو تو ایک مرد اور دو عورتیں ان کو گواہ بنا لو جن کو تم گواہوں سے پسند کرتے ہو، کہ ان دو میں سے کوئی ایک عورت اگر بھول جائے تو اس ایک کو دوسری یاد دلا دے، اور جب گواہوں کو گواہی کے لیے بلایا جائے تو وہ انکار نہ کریں، اور قرض چھوٹا ہو یا بڑا اس کی میعاد تک اس کی دستاویز کو لکھنے میں تساہل نہ کرو، اللہ کے نزدیک یہ بہت عادلانہ کاروائی ہے اور گواہی دینے کے لیے بہت درست طریقہ ہے، اور شکوک و شبہات دور کرنے کے بہت قریب ہے۔ ہاں، جو تجارتی لین دین تم آپس میں دست بدست کرتے ہو اس کو نہ لکھنے پر تم پر کوئی گناہ نہیں ہے، اور جب تم آپس میں خرید و فروخت کرو تو گواہ بنا لیا کرو، اور نہ کسی لکھنے والے کو ضرر پہنچایا جائے اور نہ گواہ کو، اور اگر تم نے ایسا کیا تو وہ بے شک تمہارا گناہ ہوگا، اور اللہ سے ڈرتے رہو، اور اللہ تمہیں سکھاتا ہے، اور اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے۔ وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَقْبُوضَةٌ فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ وَمَنْ يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ۔ اور اگر تم سفر میں ہو اور تم نے دین پر مبنی کوئی معاملہ کرنا ہو اور تمہیں دستاویز لکھنے والا نہ ملے تو قبضہ دی ہوئی رہن کی بنا پر دین کا معاملہ کر لو، پھر اگر تم کو ایک دوسرے پر اعتبار ہو تو جس پر اعتبار کیا گیا ہے اسے چاہیے کہ وہ اس کی امانت ادا کرے اور اللہ سے ڈرے جو اس کا رب ہے، اور گواہی کو نہ چھپاؤ، اور جو شخص گواہی چھپائے گا اس کا دل گناہ آلود ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس کو خوب جاننے والا ہے۔ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ۔ اللہ ہی کی ملکیت میں ہے جو کچھ آسمانوں اور جو کچھ زمینوں میں ہے اور جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے، تم اس کو ظاہر کرو یا تم اس کو چھپاؤ اللہ تم سے اس کا حساب لے گا، سو جس کو چاہے گا بخش دے گا اور جس کو چاہے گا عذاب دے گا، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکته وکتبہ ورسله لا نفرق بين احد من رسله وقالوا سمعنا وطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير۔
ہمارے رسول اس کلام پر ایمان لائے جو ان کی طرف ان کے رب کی طرف سے نازل ہوا، اور مومن بھی ایمان لائے اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر، سب یہ کہتے ہوئے ایمان لائے کہ ہم ایمان لانے میں ان رسولوں میں سے کسی کے درمیان فرق نہیں کرتے، اور انہوں نے کہا ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی، اے ہمارے رب ہم تیری بخشش کے طالب ہیں اور ہمیں تیری ہی طرف لوٹنا ہے۔ لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ اللہ کسی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ کا مکلف نہیں کرتا، جو اس شخص نے نیک کام کیے ہیں ان کا نفع بھی اس کے لیے ہے، اور جو اس نے برے کام کیے ہیں ان کا نقصان بھی اس کے لیے ہے۔ اے ہمارے رب، اگر ہم بھول جائیں یا ہم سے غلطی ہو جائے تو ہماری گرفت نہ کرنا، اے ہمارے رب ہم پر ایسا بھاری بوجھ نہ ڈالنا جیسا تو نے ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا، اے ہمارے رب ہم پر ان احکام کا بوجھ نہ ڈالنا جن کی ہمیں طاقت نہ ہو، اور ہمیں معاف فرما اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما، تو ہمارا مالک ہے، تو کافروں کے خلاف ہماری مدد فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے۔ الف لام میم۔ اللہ ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں، وہ ہمیشہ سے زندہ ہے اور تمام نظام عالم کو قائم کرنے والا ہے۔ نزل علیک الکتاب بالحق مصدقا لما بین یدیہ وانزل التوراۃ والانجیل۔ اس نے حق کے ساتھ آپ پر کتاب نازل کی جو ان کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے جو اس سے پہلے نازل ہو چکی ہیں، اور اس نے تورات اور انجیل کو نازل کیا۔ من قبل هدى للناس وانزل الفرقان ان الذين كفروا بآیات اللہ لهم عذاب شدید واللہ عزیز ذو انتقام۔ اس کتاب سے پہلے لوگوں کی ہدایت کے لیے اور فرقان، حق اور باطل میں امتیاز کرنے والا نازل کیا، بے شک جن لوگوں نے اللہ کی آیات کے ساتھ کفر کیا ان کے لیے سخت عذاب ہے، اور اللہ غالب انتقام والا ہے۔ ان اللہ لا يخفى عليه شيء في الارض ولا في السماء۔ بے شک اللہ پر کوئی چیز مخفی نہیں ہے زمین میں اور نہ آسمان میں۔ هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء لا العزیز الحکیم۔ وہی ہے جو ماؤں کے پیٹ میں جس طرح چاہتا ہے
تمہاری صورتیں بناتا ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے، وہ بہت غالب بڑی حکمت والا ہے۔ انزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا وہی اللہ ہے جس نے آپ پر یہ کتاب نازل کی ہے، اس کتاب کی بعض آیات واضح ہیں جو اس کتاب کی اصل بنیاد ہے، اور اس کی بعض آیات متشابہ ہیں، سو جن لوگوں کے دلوں میں کجی ہے وہ فتنہ جوئی کے لیے اور متشابہ کا محمل نکالنے کے لیے آیت متشابہ کے در پہ رہتے ہیں، حالانکہ متشابہ کے محمل کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور ماہر علماء یہ کہتے ہیں کہ ہم اس پر ایمان لائے سب ہمارے رب کی طرف سے ہے، اور صرف عقل والے ہی نصیحت قبول کرتے ہیں۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب۔ اے ہمارے رب، ہمیں ہدایت دینے کے بعد ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کرنا، اور ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرما، بے شک تو بہت عطا فرمانے والا ہے۔ ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیہ ان اللہ لا یخلف المیعاد۔ اے ہمارے رب، بے شک تو لوگوں کو اس دن جمع فرمانے والا ہے جس کے وقوع میں کوئی شک نہیں ہے، بے شک اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ ان الذين كفروا لا تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا واولئك هم وقود بے شک جن لوگوں نے کفر کیا انہیں اللہ کے عذاب سے نہ ان کے مال ہرگز بچا سکیں گے نہ ان کی اولاد، اور وہی لوگ دوزخ کا ایندھن ہیں۔ كدأب آل فرعون والذین من قبلهم كذبوا بآیاتنا فأخذهم اللہ بذنوبهم واللہ شدید العقاب۔ ان کا طریقہ بھی قوم فرعون اور ان سے پہلی اقوام کے طریقوں کی طرح ہے، جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا تو اللہ نے ان کو ان کے گناہوں کے سبب پکڑ لیا، اور اللہ سخت عذاب دینے والا ہے۔ قل للذین کفروا ستغلبون وتحشرون الى جہنم وبئس المہاد۔ آپ کافروں سے کہہ دیجئے کہ تم ان قریب مغلوب ہوگے اور جہنم کی طرف ہانکے جاؤ گے، اور وہ کیا ہی برا ٹھکانہ ہے۔ قد کان لکم آیۃ فی فئتین التقتا فئۃ تقاتل فی سبیل اللہ واخرى کافرۃ یرونہم مثلیہم رأی العین واللہ یؤید بنصره من یشاء ان
فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِّأُولِي الْأَبْصَارِ بے شک تمہارے لیے ان دو جماعتوں میں ایک نشانی تھی جو میدان بدر میں باہم صف آرا ہوئی، ایک جماعت اللہ کی راہ میں جنگ کر رہی تھی اور دوسری جماعت کافر تھی، وہ کافر ان مسلمانوں کو کھلی آنکھوں سے اپنے سے دگنا دیکھ رہے تھے اور اللہ اپنی مدد کے ذریعے جس کی چاہتا ہے تائید کرتا ہے، بے شک اس واقعے میں آنکھوں والوں کے لیے ضرور عبرت ہے۔ زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب۔ لوگوں کے لیے عورتوں سے خواہشات کی اور بیٹوں کی اور سونے اور چاندی کے جمع کیے ہوئے خزانوں کی اور نشان زدہ گھوڑوں کی اور مویشیوں اور کھیتی باڑی کی محبت خوش نما بنا دی گئی ہے، یہ سب دنیا کی زندگی کا سامان ہے اور اللہ ہی کے پاس اچھا ٹھکانہ ہے۔ قُلْ أَأُنَبِّئُكُمْ بِخَيْرٍ مِّن ذَلِكُمْ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا عِندَ رَبِّهِمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَأَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَرِضْوَانٌ اللہ واللہ بصیر بالعباد۔ آپ کہیے کہ کیا میں تم کو ان سب سے بہتر چیز کی خبر نہ دوں؟ اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے ان کے رب کے پاس ایسے باغات ہیں جن کے نیچے دریا بہتے ہیں، جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے، اور پاکیزہ بیویاں ہیں، اور اللہ کی رضا ہے، اور اللہ بندوں کو خوب دیکھنے والا ہے۔ الذین یقولون ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، جو یہ کہتے ہیں اے ہمارے رب بے شک ہم ایمان لائے سو ہمارے گناہوں کو بخش دے اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا۔ الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسحار، جو صبر کرنے والے، سچ بولنے والے، اللہ کی اطاعت کرنے والے، راہ خدا میں خرچ کرنے والے، رات کے پچھلے پہر اٹھ کر مغفرت طلب کرنے والے ہیں۔ شہید اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکہ واولو العلم لا الہ الا هو العزیز الحکیم۔ اللہ نے گواہی دی کہ اس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں، اور فرشتوں نے اور علماء نے شہادت دی دراں حال یہ کہ وہ اللہ عدل کے ساتھ نظام قائم کرنے والا ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں، وہ بہت غلبے والا حکمت والا ہے۔ ماشاءاللہ۔ ناظرین گرامی، تلاوت کلام الرحمن اور ترجمہ آپ نے ملاحظہ فرمایا، آئیے انہی آیات بینات کی تفسیر کے لیے ہم درخواست کرتے ہیں علامہ محمد شہزاد مجددی صاحب کی خدمت میں کہ ان آیات بینات کی تفسیر فرمائیں۔ جی بسم اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین مکرم، سورہ البقرہ کی تکمیل اور
اس کے اتمام تک ہم پہنچ رہے ہیں بفضل ہی تعالی، اور ہم تیسرے پارے کے دوسرے ربع کا تفسیری خلاصہ آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ اس سے پیچھے آپ قرآن پاک کا اگر مطالعہ کریں تو ان ہستیوں کا ذکر ہو رہا ہے جو اللہ کی راہ میں اپنے آپ کو وقف کر چکے، اور انہیں فقراء کہا گیا ہے قرآن پاک کے اندر، جنہوں نے اپنے آپ کو اللہ کے لیے وقف کر دیا۔ اب یہ ادھر ادھر پھر کے کما نہیں سکتے ہیں، اور ان کے پاس معیشت کے حصول معیشت کے ذرائع نہیں ہیں، لہٰذا ان کی شان فقر کا بیان ہو گیا، اور ساتھ ہی ساتھ جو مخیر حضرات ہیں، اہل مال ہیں، انہیں متوجہ کیا گیا ہے ان کی خدمت کی طرف، اور ان کی نشانی کیا بتائی گئی، فرمایا لا یسألون الناس الحافا، یہ لوگوں سے لپٹ لپٹ کر نہیں مانگتے ہیں۔ اور اس کے بالکل ساتھ جہاں سے آج ہم آغاز کر رہے ہیں، سیدنا امیر المومنین خلیفۃ الرسول بلا فصل حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں اترنے والی یہ آیت کریمہ، جس کے اندر چھپا کر، دکھا کر، اور دن میں اور رات میں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی ترغیب دلائی گئی ہے، اور جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عمل کو سراہا گیا اور اس پر بشارت سنائی گئی ہے کہ وہ جو اپنے مال خیرات کرتے ہیں رات میں اور دن میں، چھپے اور ظاہر۔ جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی شان سخا تو ویسے ہی مشہور و معروف ہے، اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مجھ پر اپنی مال سے، اپنے مال سے اور اپنی خدمت سے ابو بکر صدیق سے بڑھ کر کسی اور نے احسان نہیں کیے ہیں، سب سے بڑھ کے جس نے خدمت کی ہے وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ۔ تو مفسرین فرماتے ہیں کہ آپ نے 10,000 درہم دن میں، 10,000 درہم رات میں، 10,000 درہم اعلانیہ، اور 10,000 درہم چھپا کر جب اللہ کی راہ میں دیے تو 40,000 درہم ہو گئے۔ اور اس کا ذکر یہاں پر آ گیا کہ الذین ينفقون اموالهم باللیل، رات کو دینے والے، والنہار دن کو دینے والے، سرن چھپا کر دینے والے، اور علانیہ ظاہر طور پر دینے والے۔ فلہم اجرهم عند ربهم بلا خوف علیہم ولا هم يحزنون۔ اس میں سارے پہلو بیان ہو گئے کہ جو اللہ کی راہ میں خرچ کرنا چاہے، جب فرض معاملہ ہو تو دکھا کر کرے، اور جب نفل کا معاملہ ہو تو چھپا کر کرے۔ سبحان اللہ، بہت ہی سادہ اور بہت ہی مختصر انداز سے اس کو اسی طرح سے عرض کیا جا سکتا ہے کہ مفسرین نے، اہل علم نے اس کو اس طرح سے تقسیم کر دیا، اور جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کا وہ طریق بھی بتا دیا کہ اسلام میں دونوں کی اجازت ہے، آپ چھپا کر بھی دیں اور اعلانیہ بھی دیں۔ اب کیا ہے، چھپا کر اس لیے دیں کہ ریا نہ ہو جائے، اور دکھا کر اس لیے دیں کہ کسی اور کو بھی ترغیب ہو جائے، تو دونوں صورتوں میں حسن نیت کو دیکھا جاتا ہے۔ اور دوسری تقسیم یہ ہے کہ جب فرض زکوٰۃ دے رہے ہوں تو اعلانیہ دیں تاکہ دوسروں کو بھی ترغیب ہو، جیسے نماز با جماعت پڑھی جاتی ہے فرض نماز، اور جب نفل پڑھنے ہوں تو چھپا کے پڑھیے، وہاں اعلان نہ کیجیے، وہاں پبلسٹی اور اشتہار مت چھاپیے کہ ہم نفل نماز پڑھنے لگے، کیونکہ یہ اسلام کی روح کے خلاف ہے۔ نفل عبادت میں اخفاء افضل ہے، اور نفل نماز جو عبادت ہو رہی ہے اس کے اندر چھپا کر افضل ہے۔ اسی لیے حدیث پاک میں فرمایا گیا کہ اس شخص کو عرش مولا کا سایہ نصیب ہوگا، ان 7 لوگوں میں وہ بھی شامل ہوگا جس نے دنیا میں اللہ کی راہ میں یوں خرچ کیا کہ اگر دائیں ہاتھ سے دیا تو بائیں کو خبر نہ ہو۔ سبحان اللہ، سبحان، تو اس کو پریفر کیا گیا، اس کی فضیلت بیان کی گئی۔ اسی طرح وہ لوگ جو سود خور ہیں، سود کھانے لگ جاتے ہیں، آپ جانتے ہیں قرآن نے بڑی شدت سے مذمت کی ہے سود کی، اور فرمایا وہ جو سود کھاتے ہیں قیامت کے دن اس حال میں کھڑے ہوں گے کہ جیسے آسیب زدہ ہوں اور مخبوط الحواس ہوں، جیسے شیطان نے انہیں جکڑا ہوا، گویا ان کی ظاہری حیات و حالت بھی کراہت پر مبنی ہوگی، اور لوگ ان سے نفرت اور بیزاری کا اظہار کر رہے ہوں گے۔ ان کے باطنی حال کو قرآن نے یہاں ظاہر کر کے دکھا دیا کہ اوپر سے خواہ وہ کتنے ہی چمک دمک رہے ہوں اور ان کی ٹیپ ٹاپ ہو، اصل میں اندر سے ان کا یہ حال ہو گیا ہوتا ہے، وہ گل سڑ گئے ہوتے ہیں باطنی طور پر اور روحانی طور پر، کیونکہ سود کو
اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ سے تعبیر کیا گیا ہے اور اس کو حرام قرار دیا ہے ہماری شریعت نے، اور تجارت کو حلال اور جائز قرار دیا ہے اور اس میں برکت فرمائی گئی، اور آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ رزق کے 10 حصے ہیں، اس میں سے 9 حصے اللہ نے تجارت میں رکھا۔ سبحان اللہ، کاروبار اور تجارت میں اتنی برکت ہے، لیکن سود سے بچنا ہے۔ اور پھر ساتھ ہی فرما دیا کہ جو سود خور لوگ ہیں ان کو یہ حکم بھی ہے کہ اگر اللہ کی طرف آ جاؤ اور توبہ کر لو تو پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے، پچھلے کیا جو ہے وہ معاف ہو جائے گا اگر سچے دل سے توبہ کر لے۔ لیکن شرط کیا ہے کہ وہ جو سود کا لین دین تھا سارے کا سارا، اس کو صاف کرنا ہوگا، اسے کلیئر کرنا ہوگا اور آئندہ اس سے بچنا ہوگا۔ آقا کریم علیہ السلام نے خود خطبہ حجت الوداع کے اندر اپنے خاندان سے، اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے جو معاملات تھے سود کے، وہ اعلان کر کے ختم فرمائے تھے کہ آج سے جاہلیت کی یہ ساری رسمیں ہمارے قدموں کے نیچے رون دی گئی ہیں، تمام تر جاہلیت اور اس سے متعلق امور جو ہیں ان کی نفی فرما دی اور ان کو منع کر دیا۔ آئمہ نے لکھا ہے کہ اگر سود کو کوئی گناہ سمجھ کر کرے تو گناہگار ہوگا، لیکن اگر سود کو جائز اور حلال سمجھے گا تو کافر ہو جائے، دائرہ ایمان سے خارج ہو گئے، کیونکہ یہ قرآن کی نص کا انکار ہے۔ اللہ، وہ اس لیے یہ بہت باریک فرق ہے کہ جب آپ گناہ کر رہے ہوں تو گناہ کو گناہ سمجھنا بہت ضروری ہے، اگر آپ نے اسے جائز سمجھ کے کیا تو اب آپ گناہگار نہیں ہیں بلکہ ایمان سے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ہاتھ دھو بیٹھیں گے۔ یہ بہت باریک چیز ہے، اسے بہت سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح مقروض کو مہلت دینا بھی اسلام میں بہت پسندیدہ ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کسی مقروض کو مہلت دے گا اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اس شخص کو رعایت اور سبحان اللہ سبحان اور اس پر رحم فرمائے گا۔ اور فرمایا ان کا نزو اسرت فنظرت الی میسرا، یہ اللہ کو پسند ہے کہ اگر آپ واقعی جانتے ہو کہ مقروض تنگ دست ہے بیچارہ اور قرض اتارنا چاہتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ بدنیت ہو گیا ہو اور قرض اتارنا ہی نہ چاہتا ہو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کی نیت یہ ہو کہ میں نے قرض اتارنا ہے اللہ اسے موت نہیں دے گا جب تک اس کا قرض ادا نہ ہو۔ تو اگر حسن نیت رکھے تو جو مقروض ہے اس کا قرض اترے گا ضرور، اور جو شخص اس کو مہلت دے گا اس کو 2 گنا اجر ملے گا۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا صدقہ اور قرض میں یہ فرق ہے کہ جو شخص صدقہ دیتا ہے اللہ کی راہ میں اس کو اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا اس نے خرچ صدقہ دیا ہے، لیکن جو شخص اپنے مسلمان بھائی کو کسی ضرورت میں قرض دیتا ہے تو اس کو 2 گنا اجر ملے گا، ایک تو قرض دینے کا اور دوسرا جب تک اس کا قرض واپس نہ آ جائے اللہ کی راہ میں اتنی ہی رقم صدقہ کرنے کا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ واہ، یہ بھی بہت پسندیدہ عمل ہے، واہ واہ، اس کو بڑے حوصلے کے ساتھ اور بڑی ہمت کے ساتھ کرنا چاہیے، کیونکہ ہمارے اسلاف میں یہ بہت بڑی روایت رہی ہے کہ بعض دفعہ، اور قرآن نے بھی اسے اپریشیٹ کیا کہ کسی مقروض کو جب ہم دیکھیں کہ وہ بیچارہ چاہنے کے باوجود قرض ادا کرنے پہ قادر نہیں ہے تو پھر اس کو اللہ کی رضا کے لیے قرض معاف کر دینا، کیا بات، یہ بہت ہی پسندیدہ عمل ہے، اور یہ انبیاء کی سنت ہے، صالحین کی سنت ہے، صحابہ کرام اور تابعین کی سنت ہے۔ اسی طرح ایک اور اصول قرآن نے دیا ہے، باقی آج ترقی ہوئی، آج لوگوں نے ڈاکومنٹس اور دستاویزات اور معاہدات سیکھے، لیکن قرآن نے ہمیں صدیوں پہلے یہ رستہ دکھایا جو معاشرت کا ہے، اصول کا ہے، ضابطے کا ہے، کانٹریکٹ لاز کا ہے، کہ اے ایمان والو جب تم ایک مقررہ مدت تک کسی لین دین کا معاملہ کرو، قرض کا، ڈیل کا اور کریڈٹ پہ لینے دینے کا، تو کیا کرو، فاکتبوہ، اس کی ڈاکومنٹس ضرور بنا لو، اس کو لکھ لو، اس کی کتابت کر لو، اور اسے لکھے وہ جو اس کا ماہر ہے، یہ بھی ساتھ بیان کیا، جو دو طرفہ سارے ضوابط کو، رولز اینڈ ریگولیشنز کو جانتا ہے وہ اس کو تحریر کے اندر لائے اور پھر وہ ایک دستاویز بن جائے اور اس معاہدے کے دونوں فریق پابند رہیں۔ اس اصول کو بھی قرآن نے بیان کیا، اور یہاں پر سورت البقرہ کا اختتام ہو رہا ہے ناظرین، سورہ البقرہ، واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ۔ ناظرین گرامی، تیسرا پارہ تلک الرسل، سورہ بقرہ کی 274ویں
آیت سے آج تلاوت کا آغاز ہوا اور اس کا تتمہ بھی ہوا ہے سورہ بقرہ کا، اور سورہ آل عمران کا آغاز ہوا، تلاوت کی گئی، ترجمہ پیش کیا گیا اور تفسیر آپ کی خدمت میں پیش کی گئی۔ سعادت کے اس سفر میں آپ کا اور ہمارا ساتھ رہا، اور الحمدللہ یہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بھی یہ ساتھ رہے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کریم پڑھنے، اس کو سمجھنے اور اس کے مطابق اپنی زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔